आइए एक दफ़ा फिर कलाम मुक़द्दस को खोलें और अपनी नसीहत के लिए और अपनी रूहानी बलूगत के लिए हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे पुराने अहदनामे में से एक और तलावत यशाया नबी का सहीफ़ा उसका 40वां बाब और उसकी 27वीं आयत से लेकर 31वीं आयत तक। कलाम मुक़द्दस में इस तरह से लिखा है, गौर से सुनिए। बस ए याकूब, तू क्यों यूं कहता है, और ए इस्राएल, तू किस लिए ऐसी बात करता है कि मेरी राह खुदावंद से पोशीदा है और मेरी अदालत मेरे खुदा से गुजर गई। क्या तू नहीं जानता, क्या तूने नहीं सुना कि खुदावंद खुदाए अब्दी और तमाम जमीन का खालिक थकता नहीं और मांदा नहीं होता। उसकी हिकमत इदराक से बाहर है, वो थके हुए को जोर बख्शता है और नातवान की तवानाई को ज्यादा करता है। नौजवान भी थक जाएंगे और मांदा होंगे और सूरमा बिल्कुल गिर पड़ेंगे, लेकिन खुदावंद का इंतजार करने वाले आज सरे नो जोर हासिल करेंगे। वो उकाबों की मानिंद बालों पर से उड़ेंगे, वो दौड़ेंगे और ना थकेंगे, वो चलेंगे और मांदा ना होंगे। कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। कलाम मुक़द्दस में से ये हवाला जो हमने अभी सुना है, पढ़ा है, तलावत किया है, ये खुदावंद के कादर मुतलक होने को जाहिर करता है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि एनर्जी इज द एसेंस ऑफ लाइफ। तवानाई, कुव्वत, जोर, स्ट्रेंथ इज द एसेंस ऑफ लाइफ। जिंदगी का ईंधन है। जिंदगी इस एनर्जी के बलबूते पर, इस एनर्जी के जरिया से आगे बढ़ती है, चलती है। और एनर्जी हम कहाँ से हासिल करते हैं? इससे पहले कि हम ये जानें कि एनर्जी हम कहाँ से हासिल करते हैं, मैं इस हवाले की बैकग्राउंड, इसका सियाक व सबाक थोड़ा सा आपके सामने पेश करना चाहता हूँ कि बनी इसराइल जो है वो असीरी में है और वो समझते हैं कि दे हैव बीन डिफीटेड बाय द नेशन। एक कौम ने उनको शिकस्त दे दी और उनको असीर करके किसी दूसरे मुल्क में ले गए और वो घर से बेघर मुल्क बदर हो चुके हैं और असीरी और गुलामी में एक अजनबी मुल्क में अजनबियों की तरह रह रहे हैं। और फिर उन्होंने ये भी सुन रखा है कि खुदावंद उनको जोर बख्शेगा, कुव्वत बख्शेगा, इज्जत बख्शेगा और उनको फिर से वापस लेकर आएगा। लेकिन वो इतने मायूस हैं, इतने थक चुके हैं, इतने मुर्दा हो चुके हैं, इतनी मांदगी और मायूसी उनके ऊपर तारी हो चुकी है कि वो हैरान हैं और परेशान हैं और वो ये सवाल करते हैं कि क्या वाकई खुदावंद हमें इस गुलामी से, इस अजनबी मुल्क से निकाल कर वापस अपने मुल्क में लेकर जाएगा। तो वो उनके ऊपर एक मायूसी और एक थकन और एक मांदगी जो है वो तारी है, जिसके नतीजे में यशाया नबी खुदावंद का ये पैगाम जो है उन तक पहुंचाता है कि क्या तू नहीं जानता। इस्राएली कौम को खुदावंद फरमाता है, क्या तू नहीं जानता, क्या तूने नहीं सुना? तू खुदावंद की कुव्वत को, उसके जोर को, उसके कादर मुतलक होने को यकसर बुला बैठा है। डोंट यू रिमेंबर? तुम्हें याद नहीं कि खुदा ने किस तरह अपने जोरे बाजू से तुम लोगों को मुल्क मिस्र से निकाला और बियाबान में हर तरह से हर चीज मुहैया की और अपने परों पर बिठाकर, जिस तरह उकाब अपने बच्चों को परों पर उठाकर जो है उनको सिखाता है, इसी तरह मैंने तुम्हें अपने परों पर बिठाकर जो है वो मुल्क मिस्र से निकालकर मुल्क मौदा में पहुंचाया। तो क्या तू नहीं जानता, क्या तू भूल चुका है? तो एनर्जी इज द एसेंस ऑफ
لائف، جو توانائی ہے، زور ہے، قوت ہے، طاقت ہے، وہ زندگی کا ایندھن ہے، جس سے زندگی جو ہے وہ چلتی ہے، آگے بڑھتی ہے، اور بڑے بڑے چیلنجز کا سامنا کر کے، بڑی بڑی رکاوٹوں کو عبور کر کے آگے بڑھتی جاتی ہے۔ کس کے ذریعے سے؟ اس قوت، اس توانائی، اس انرجی، اس اسٹرینتھ کی وجہ سے جو زندگی کا ایسنس ہے، جو زندگی کا جوہر ہے، جو زندگی کا ایندھن ہے۔ تو کہاں سے ہم یہ انرجی حاصل کرتے ہیں؟ واٹ از دا سورس آف آر انرجی؟ جو طب سے تعلق رکھنے والے ماہرین ہیں، جو نفسیات، ماہر نفسیات ہیں، اور جو ایکسپرٹس آف ہیلتھ، جو ہیلتھ کے ایکسپرٹس ہیں، جو صحت کے ماہرین ہیں، ان کے مطابق کچھ چیزیں ایسی ہیں جن سے ہم انرجی حاصل کرتے ہیں۔ ان میں سے 8 کا میں ذکر کروں گا، بہت زیادہ ڈیٹیل میں ہم نہیں جائیں گے، جن میں سب سے پہلی چیز ہیلتھی فوڈ ہے۔ ایک صحت مند غذا جو ہم کھاتے ہیں، کیا ہمیں پتہ ہے کہ کون سی غذا ہمارے جسم کے لیے صحت اور زور اور توانائی کا سبب بنتی ہے؟ کیا ہم ایسی غذا لے رہے ہیں، کیا ہم ایسی خوراک لے رہے ہیں جو ہمارے جسم کے لیے توانائی کا سبب نہیں ہے، بلکہ اس سے ہمارے جسم میں پریشانی اور بیماریاں پیدا ہوتی ہیں؟ تو وی نیڈ اے بیلنس ڈائٹ۔ ہمیں غذائیت سے بھرپور جو خوراک ہے وہ لینے کی ضرورت ہے، جس سے ہمیں انرجی ملتی ہے، جس سے ہمیں قوت ملتی ہے، جس سے ہمیں زور ملتا ہے، جس سے ہمیں طاقت ملتی ہے۔ تو پہلی چیز کیا ہے؟ ہیلدی فوڈ اور صحت مند غذا۔ دوسری چیز جو ہے وہ ہے ہالیڈیز، اپنے کام سے تھوڑی دیر کے لیے علیحدہ ہو جانا، اور اپنے کام سے، جو اپنے کام کے، اپنے جاب کے جو پریشرز ہیں ان کو ریلیز کرنا، تھوڑی دیر کے لیے اپنے کام کی جگہ سے دور کسی جگہ پر چلے جانا، اور وہاں سے پھر آپ وہ انرجی حاصل کرتے ہیں، وہ قوت حاصل کرتے ہیں، وہ زور حاصل کرتے ہیں، جو آ کر واپس آپ اپنے کام میں، اپنے جاب میں، اپنی منسٹری میں دوبارہ سے اس کو استعمال میں لاتے ہیں۔ تیسری چیز ہے فرینڈشپ، دوستی۔ فرینڈشپ جو ہے، دوستی جو ہے، دوستی آپ کے اندر انرجی پیدا کرتی ہے، اپنے آپ کے اندر قوت پیدا کرتی ہے۔ بائبل میں لکھا ہے کہ ایسا دوست بھی ہے، ایسا دوست بھی ہے جو بھائی سے زیادہ محبت رکھتا ہے۔ دوست ایسا جس کے ساتھ آپ اپنے دل کی بات کہہ سکیں۔ بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو آپ اپنے بچوں سے نہیں کر سکتے، بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو آپ اپنی بیوی سے نہیں کر سکتے، خاندان کے کسی فرد سے نہیں کر سکتے۔ وہ باتیں آپ اپنے دوست سے کرتے ہیں، اپنے فرینڈ سے کرتے ہیں، اور جس سے آپ کو حوصلہ افزائی ملتی ہے، انکریجمنٹ ملتی ہے، اور وہ آپ کے لیے قوت اور طاقت کا باعث بنتی ہے۔ چوتھی وہ ہے فیلوشپ۔ کیا ہے؟ فیلوشپ، لوگوں کے درمیان رہنا۔ اور یہ جو رفاقت ہے، یہ جو شراکت ہے، اس سے نہ صرف بات چیت کرنے سے آپ دوسروں کے حال احوال سے بھی واقف ہوتے ہیں، ان کے غم اور خوشی سے بھی واقف ہوتے ہیں، ان کے دکھ درد سے بھی واقف ہوتے ہیں، آپ ان کے ساتھ آپ ہنستے ہیں، باتیں کرتے ہیں، اور وہاں سے آپ کو انرجی ملتی ہے، قوت ملتی ہے، زور ملتا ہے، طاقت ملتی ہے۔ اور میں اکثر ڈی ایل موڈی کی ایک اگزامپل ضرور دیتا ہوں، جو رفاقت کے حوالے سے ہے، جو فیلوشپ کے حوالے سے ہے۔ وہ ایک بزنس مین کے گھر میں گئے، اور بزنس مین جو ہے وہ اس بات کا قائل ہے کہ خدا ہر جگہ موجود ہے، مجھے کلیسیا میں فیلوشپ میں جانے کی کیا ضرورت ہے؟ اور وہ گفتگو کر رہے ہیں، اور پیچھے سردی کا موسم ہے، اور پیچھے انگیٹھی چل رہی ہے، اور ڈی ایل موڈی جو ہے وہ اس انگیٹھی میں سے ایک کوئلہ نکال کر باہر
رکھ دیتا ہے اور گفتگو جاری رہتی ہے، اور تھوڑی دیر کے بعد وہ کوئلہ جو ہے وہ بجھ جاتا ہے اور وہ بلیک ہو جاتا ہے، کالا ہو جاتا ہے، اور ڈی ایل موڈی اس بزنس مین سے، اس کاروباری آدمی سے مخاطب ہوتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، اور اس کے سامنے وہ کوئلہ اٹھا کر جلتی ہوئی انگیٹھی میں دوسرے کوئلوں میں رکھ دیتا ہے، اور وہ کوئلہ پھر سے جلنا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ کوئلہ پھر سے ریڈ ہو جاتا ہے، اور وہ کوئلہ پھر سے ان دوسرے کوئلوں کے ساتھ مل کر جلنا شروع کر دیتا ہے۔ اس کو وہاں سے قوت ملتی ہے، وہاں سے اس کو حرارت ملتی ہے، وہاں سے اس کو زور ملتا ہے، اور وہ پھر سے، تو یہی حالت جو ہے وہ ہماری ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم قوت حاصل کریں، زور اور انرجی حاصل کریں، تو پھر ہمیں فیلوشپ، نہ صرف فیلوشپ کریٹ کرنی چاہیے، نہ صرف فیلوشپ کا آغاز کرنا چاہیے، بلکہ فیلوشپ کے میں جانا بھی چاہیے، اور اس میں اس کا حصہ بھی بننا چاہیے۔ پانچویں بات جو ہے وہ ہے لو، محبت۔ محبت صرف لینے سے ہی نہیں، محبت دینے سے بھی آپ کو برکت ملتی ہے، قوت ملتی ہے، زور ملتا ہے۔ جب آپ کے ساتھ کوئی محبت کا اظہار کرتا ہے تو آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے، یو فیل گڈ، یو فیل بیٹر۔ اور اسی طرح جب آپ کسی اور کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہیں اور پھر بھی آپ اچھا محسوس کرتے ہیں، پھر بھی آپ بہتر محسوس کرتے ہیں، اور آپ اپنے اندر ایک قوت اور انرجی جو ہے وہ فیل کرتے ہیں اور محسوس کرتے ہیں۔ اگلی بات جو ہے انکریجمنٹ، حوصلہ افزائی۔ ہر کسی کو حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے۔ ہر کوئی جو ہے وہ مختلف پریشرز اور دباؤ اور تناؤ کا شکار ہوتا ہے، اسے کس کی ضرورت ہے؟ اس کے انکریجمنٹ کی ضرورت ہے، اسے محبت کی ضرورت ہے، اور اسے حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے۔ جب آپ کو حوصلہ افزائی ملتی ہے، جب آپ کسی اور کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، تو دونوں صورتوں میں آپ کو زور ملتا ہے، آپ کو قوت ملتی ہے، آپ کو طاقت ملتی ہے، آپ کو انرجی ملتی ہے، جو آپ کو نہ صرف دوسروں کو آگے بڑھانے میں مددگار ہوتی ہے، بلکہ آپ کو بذات خود بھی آگے بڑھنے میں مددگار ہوتی ہے۔ پھر اگلی چیز جو ہے وہ ہیلدی انوائرمنٹ ہے، ایک صحت مند ماحول جو ہے وہ آپ کو قوت دیتا، آپ کو زور دیتا، آپ کو صحت مند رکھتا ہے، اور آپ کو آگے بڑھنے میں آپ کا مددگار ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ منسٹریز میں اور چرچز میں اور گھروں میں اگر ماحول سازگار نہ ہو، اچھا نہ ہو، تندرست نہ ہو، صحت مند نہ ہو، ہیلدی نہ ہو، اور آپ ہر وقت جو ہے وہ پریشان حال رہیں، مایوس رہیں، اور تو آپ وہ کام جو کرنا چاہتے ہیں یا خدا آپ سے کروانا چاہتا ہے یا لینا چاہتا ہے، وہ آپ اچھے طریقے سے پرفارم نہیں کر سکتے، آپ اچھے طریقے سے کر نہیں سکتے۔ آپ گھر آتے ہیں اور گھر میں لڑائی جھگڑا، اور آپ گھر سے نکلتے ہیں، نکلنے سے پہلے پھر لڑائی جھگڑا، تو اگر گھر کا ماحول اچھا نہ ہو، ٹھیک ہے، تو آپ جس کام کے لیے نکل رہے ہیں وہ بہتر طور پر آپ سر انجام نہیں دے پائیں گے۔ تو اس لیے آپ کو اچھا ماحول میسر ہونا آپ کے لیے قوت اور طاقت اور انرجی اور توانائی کا سبب بنتا ہے کہ آپ کی بیوی آپ کا خیال رکھے، آپ اپنی بیوی کا خیال رکھیں، آپ کے بچے آپ کی عزت کریں، ریسپیکٹ کریں، آپ کا خیال رکھیں، آپ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، تو یہ آپ کو قوت اور زور دیتا ہے۔ اور آپ جب تھکے ہارے شام کو گھر واپس لوٹتے ہیں اور آپ کو ایک اچھا ماحول ملے تو آپ خوش ہو جاتے ہیں، اور آپ پورے دن کی جو تھکاوٹ ہے اس سے آپ وہ اتر جاتی ہے، اور آپ ایک پھر سے تر و تازہ ہو جاتے ہیں۔ کسی کو دیکھ لیا جو شام کے حوالے سے اتر گئی میری آنکھوں سے دن بھر کی تھکن۔ تو اچھا ماحول جو ہے آپ کی منسٹریز میں، آپ کے گھروں میں، آپ کے چرچز میں آپ کے لیے قوت، تسلی اور زور اور توانائی کا سبب بنتا ہے۔ اور آخر میں ایکسرسائز، کیا چیز؟ ایکسرسائز اور ورزش۔
वॉक करना, पैदल चलना, ठीक है जी, जिम जाना या सिर्फ चलना कुछ वक्त के लिए शाम के वक्त या सुबह के वक्त आपको कुव्वत देता है, आपको तसल्ली देता है, आपको जोर देता है। तो इसकी भी आदत बनाए, हैबिट बनाए, और ताकि आप कुव्वत हासिल करें और आप अपने जो जिम्मेदारियां हैं उनको बेहतर तौर पर परफॉर्म कर सकें। एक आखिरी एक चीज़ और जिसका मैं जिक्र ज़रूर करना चाहूँगा, क्योंकि आजकल मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है, मोबाइल है, तो हम जब शुरू करते हैं मोबाइल को स्क्रॉल करना तो फिर घंटों हम करते रहते हैं, हमें याद नहीं रहता कि वक्त कितना हो गया है। अच्छी नींद, अ गुड स्लीप, कम से कम 7 से 9 घंटे की स्लीप जो है वो आपको कुव्वत देती है, आपको ताकत देती है, आपको जोर देती है, आपका जो लर्निंग एटीट्यूड है वो बेहतर रहता है अगर आप पूरी नींद लेते हैं। आपकी मेमोरी जो है वो ठीक रहती है, आपकी जो क्रिएटिविटी है, तख्लीक की कुव्वत जो है वो और ज़्यादा बेहतर होती है, और नींद आपकी अच्छी हो तो आपका मूड भी अच्छा रहता है। आप जले भुने नहीं रहते हैं, चिड़चिड़े नहीं रहते। नींद अच्छी ना हो तो फिर आप जुलाई से रहेंगे, चिड़चिड़े से रहेंगे। तो 8 घंटे की या 7 से 9 घंटे की नींद जो है वो आपको कुव्वत और आपको जोर देती है। और एक और चीज़ भी है कि जब आप सोते हैं तो 2 बजे से लेकर 4 बजे का जो वक्त है रात का, उसमें आपके जिस्म की सारे दिन की जो तोड़ फोड़ होती है जिस्म के अंदर, वो वक्त जो है उसमें रिपेयर होती है आपके जिस्म की। आपके जिस्म के जो सेल्स हैं, टिश्यूज हैं और बहुत इन्फेक्शन है, वो सारी चीज़ों की जो क्या होती है रिपेयर होती है। लीवर अपना काम करता है, लीवर जो है वो अपना काम करता है, दूसरे अज़ा अपने काम करते हैं, और आपका जब आप सुबह उठते हैं तो फिर से आप तरोताज़ा, हशाश बिशाश, चेहरे पे मुस्कुराहट, ठीक है, आंखों में चमक, रोशनी, क्योंकि आपने 8 घंटे 7 से 9 घंटे की एक भरपूर नींद जो है वो ली है। लेकिन इन सारी चीज़ों के अलावा our ultimate source of energy is Jesus Christ। आखिर में मैं ये सारी चीज़ें ठीक है, ये सारी चीज़ें जो बयान हुई हैं ये बेहतरीन है, बहुत अच्छी हैं, लेकिन अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी इज जीसस क्राइस्ट। इसी ने कहा कि मैं अंगूर का हकीकी दरख्त हूं, तुम मेरी डालियां हो। क्या हो? तुम मेरी डालियां हो, और जो डाली मुझ में कायम रहती है वो फल लाती है। और फिर ये भी कहा कि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। अगर तुमने कुछ करना है, अगर तुमने चर्च प्लांट करने हैं, अगर तुमने डिसाइपलशिप का काम करना है, अगर तुमने शागिर्द साजी का काम करना है, अगर तुमने मुनादी का काम करना है, इवेंजलिज्म का काम करना है, फेलोशिप्स, चर्चेस कायम करने हैं, तो सबसे अहम बात जो क्या है कि वो जो कुव्वत है, वो जो जोर है, वो जो ताकत है, वो जो एनर्जी है, वो जो स्ट्रेंथ है, वो मेरे साथ जुड़े रहने से हासिल होगी। तो हमारी अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी जो है वो कौन है? यीशु। एनर्जी इज द एसेंस ऑफ लाइफ। जो स्ट्रेंथ है, जो जोर है, जो कुव्वत है, जो तवानाई है, वो जिंदगी का ईंधन है जो हमें खुदा यीशु से हासिल होता है, उसके साथ जुड़े रहने से, उसके साथ कनेक्ट रहने से, उसके साथ कायम रहने से हमें हासिल होता है। खुदावंद आपको कुव्वत दे, जोर दे, ताकत दे, एनर्जी दे, स्ट्रेंथ दे, खुदावंद के साथ जुड़े रहने का फजल अता करे और इस कलाम के वसीले से बरकत अता करे।